अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमेरिका पर कातिल मक्खियों की यलगार ने दुनिया को परेशान कर दिया है। वबाई मर्ज से नबुर्द आज़मात दुनिया नई मुसीबतों के लिए तैयार रहे। आम शख्सियात की जानिब से की जाने वाली पेशगोइयां सच साबित हो रही हैं, जबकि फ्रांस में डेंगू मच्छर की एक नई किस्म सामने आ गई, जो कि डेंगू के अलावा एक और मौलिक वायरस फैलाने का सबब बनती है। और सबसे अहम बात यह है कि इस हवाले से सिम्पसन नामी दजाली कार्टून में किस तरह पेशगोई की गई थी। आज हम आपको दुनिया के बदलते हालात और आने वाले मुस्तकबिल की एक झलक दिखाने की कोशिश करेंगे। क्या मुस्तकबिल में बायोलॉजिकल हथियारों से जंगी लड़ी जाएंगी? वबाई मर्ज के बाद दुनिया को कौन कौन से चैलेंजेस दरपेश होंगे, ये जानने से कबल आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, साल 2020 पूरी दुनिया के लिए मुश्किलात साथ लाया है। माजी में 2020 के हवाले से की गई पेशगोइयां वक्त गुजरने के साथ साथ सच का रूप धार रही हैं, जो कि इंतहाई तशवीशनाक अमर है। चंद दिन कबल की बात है जब कातिल वबाई मर्ज ने दुनिया पर हमला किया और पूरी दुनिया इस वक्त इस मोहलिक जरासीम से नबुर्द आज़मा है। मेडिकल साइंस की तमाम तर तरक्की एक मामूली जरसूमे को कंट्रोल करने से कासिर है, जबकि ये बात भी आपके इल्म में होगी कि इस वक्त वबाई मर्ज से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क अमेरिका है। अमेरिका अभी इस बहरान से बाहर नहीं निकला था कि एक और मुसीबत ने उसे आन घेरा है। इंसानी जान के लिए खतरा समझी जाने वाली देव कामत मक्खियां यानी भेड़ें अमेरिका पहुंच गई, जिनके काटने से इंसान मौत की आगोश में चला जाता है। गैर मुल्की खबर असां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन में जहरीली मक्खियां देखी गई हैं। माहिरीन के मुताबिक वाशिंगटन में पहली बार एशियाई भेड़ की एक किस्म देखी गई। मज़कूरा देवकामत मक्खियों यानी हार्नेट के हमले से सेहतमंद इंसान भी अपनी जान की बाजी हार सकता है। माहिरीन हयातियात का कहना है कि 2 इंच से भी बड़ी जिसामत रखने वाली भेड़ अमूमी तौर पर शहद की मक्खियों का शिकार करती है, लेकिन जो भेड़ अमेरिका में देखी गई है उसका मिजाज इंतहाई गुसीला है और वो इंसान पर भी धावा बोल देती है। सबसे हैरान कुन अमर यह है कि यह मक्खी 1 से ज्यादा बार डंग मारने की सलाहियत भी रखती है। इसके बरक्स शहद की मक्खियां या दीगर जहरीले हशरात एक बार ही डंग मारते हैं और इनका डंग इंसानी जिस्म में अटक कर उनके जिस्म से अलहदा हो जाता है। मगर जायंट हॉर्नेट में यह खासियत पाई जाती है कि वो 1 से ज्यादा बार किसी इंसान को काट सकती है। प्यारे दोस्तों, इब्तिदाई तहकीक ने हौलनाक इंकिशाफ किया है कि अगर एक जायंट हॉर्नेट सिर्फ 1-2 बार मोटे ताजे और सेहतमंद इंसान को काट ले तो उसे अस्पताल ले जाना जरूरी हो जाता है, क्योंकि उसका जहर फौरी तौर पर इंसानी खुलियत तबाह करना शुरू कर देता है, जबकि इस मामूली से भेड़ के जिस्म से निकलने वाला जहर आम जहर के मुकाबले में कहीं ज्यादा ताकतवर भी है। यही वजह है कि इसकी 2 बूंदें ही इंसान का काम तमाम कर सकती हैं। आलमी वबा के तनाजुर में जहां अमेरिका पहले ही शदीद मुश्किलात का शिकार है, वहां कातिल मक्खियों ने एक नया चैलेंज खड़ा कर दिया है और अमेरिकी डॉक्टर्स और माहिरीन सख्त परेशानी में मुब्तला हैं और वो ये भी मालूम नहीं कर पा रहे कि ये मक्खियां किस इलाके से अमेरिका में दाखिल हुई, जबकि इनकी तादाद में रोज बरोज इजाफा भी हो रहा है। एक इत्तला के मुताबिक इन खतरनाक जहरीली मक्खियों ने चंद एक अमेरिकी शहरियों को निशाना भी बनाया, ताहम किसी की जान नहीं गई। यहां आपको इन खतरनाक मक्खियों के हवाले से यह भी बताते चलें कि सिम्पसन कार्टून में इसकी पेशगोई कबल अज वक्त ही कर दी गई थी। सिम्पसन कार्टून की दजाली सीरीज के एक क्लिप में दिखाया जाता है कि अमेरिकी शहर स्प्रिंगफील्ड के शहरी ओसाका फ्लू नामी बीमारी का शिकार है और उनमें शदीद गम गुस्सा पाया जाता है। वो शहर की इंतजामिया और सेहत आमा के इदारों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, मगर कोई उनके मुतालबात नहीं मान रहा। ऐसे में ये अफराद करीब मौजूद एक ट्रक को उलट देते हैं जो सड़क पर खड़ा होता है, जिससे हजारों की तादाद में शहद की मक्खियां निकलती हैं। लेकिन दिलचस्प अमर यह है कि लकड़ी के जिन संदूकों से मक्खियां बाहर आती हैं उन पर जानलेवा मक्खियां लिखा होता है। इस अजीबो गरीब पेशगोई ने एक बार फिर से कई सवालात खड़े कर दिए हैं और दजाली कुव्वतों का चेहरा एक बार फिर वाज़ेह हो गया है। नाज़रीन ग्रामी, यूरोप के सबसे मशहूर मुल्क फ्रांस पर भी मच्छरों की एक खतरनाक किस्म की एक और आफत का खतरा मंडला रहा है, जो बड़े पैमाने पर डेंगू, चिकनगुनिया और जीका वायरस के फैलने का सबब बन सकता है। माहिरीन के इंतबा के बाद मौलिक वबाई मर्ज की वजह से नाफिज करदा लॉकडाउन में नरमी से कबल ही फ्रांस के 65% हिस्से में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है।
فرانس میں 101 میں سے 57 سرکاری محکموں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ صورتحال کو اس وجہ سے تشویشناک قرار دیا جا رہا ہے کہ 11 مئی سے فرانس میں لاک ڈاؤن میں نرمی کی جا رہی ہے اور مچھروں کی اس نئی خطرناک قسم سے جان لیوا بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ فرانسیسی ماہرین نے انہیں ٹائیگر ماسکیٹوز کا نام دیا ہے۔ ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مچھروں کی یہ قسم یورپ میں پہلی مرتبہ سال 2000 میں دیکھی گئی تھی اور 2006 تک ان کی ایک مختصر تعداد فرانس میں بھی پائی گئی۔ اس وقت سے لے کر اب تک ڈینگی اور چکن گونیا کے 2010 تک 310 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ ٹائیگر ماسکیٹو سے نجات حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ ٹائیگر ماسکیٹو کو یہ نام اس لیے دیا گیا کہ اس کے جسم اور ٹانگوں پر سفید دھاریاں ہوتی ہیں۔ یہ مرطوب علاقوں اور گرمی میں پھلتا پھولتا ہے اور جانوروں کی بجائے انسانی خون کو ترجیح دیتا ہے۔ ان مچھروں کو جارے حشرات میں شمار کیا جاتا ہے۔ مچھر کے کاٹنے سے لال رنگ کا دھبا پیدا ہوتا ہے جو بعد میں دانہ بن جاتا ہے۔ بیماری کی علامات 5 دن میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جن میں تیز بخار، جوڑوں اور ہڈیوں میں درد، سر درد، جسمانی درد اور تھکاوٹ شامل ہے۔ متعدد وائرسز پھیلانے کی وجہ سے اسے بھی قاتل مچھر کہہ کر مخاطب کیا جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یاد ہو تو مہلک مرض کے شروعاتی دور میں بل گیٹس اور کئی عام شخصیات نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ دنیا تیار رہے۔ وبائی بحران کے بعد کئی ایک بیماریاں اور آفتیں انسانیت کو اپنے گھیرے میں لینے والی ہیں۔ قاتل وبا کے بعد اب یہ قاتل مکھیاں اسی جانب اشارہ کر رہی ہیں کہ تیسری طاقت ون ورلڈ آرڈر کے لیے راہ ہموار کر رہی ہے اور اس قسم کے مزید پراپوگنڈے مستقبل قریب میں دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ مہلک وبائی مرض کو ٹیکنالوجی سے بھی جوڑا جاتا ہے اور اسے بایولوجیکل ہتھیار بھی قرار دیا جا چکا ہے۔ حقیقت یہ بھی ہے کہ انسان جوں جوں ترقی کی منازل طے کر رہا ہے، یہ اپنے لیے مشکلات میں بھی اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے اس نے ترقی کے نام پر دنیا کو آلودہ کرنا شروع کیا، پھر خود کو تحفظ فراہم کرنے، دشمن کو نیست و نابود کرنے کے لیے ایٹمی ہتھیار ایجاد کی، جس سے پوری دنیا کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ یہ آواز کی رفتار سے سفر کرنے کا خواہش مند بھی ہے۔ اس کی ترقی کا سفر یہیں نہیں رکا اور اس نے آئے روز نئی اور حیران کن ایجادات کا ایک طوفان برپا کر دیا ہے۔ یہ اب اپنی ذہانت مشینوں میں منتقل کرنے کی جستجو میں لگا ہوا ہے۔ دنیا میں ہونے والی تبدیلیوں کو بایولوجیکل وار کے زمرے میں لیا جا رہا ہے اور اس میدان میں 2 کھلاڑی سب سے زیادہ مضبوط ہیں، یعنی چین اور امریکہ۔ سوال یہ بھی ہے کہ بایولوجیکل وار کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ میڈیکل فیلڈ کی ترقی کی مدد سے خطرناک قسم کے وائرسز اور بیماریاں تیار کر کے دشمن میں پھیلانا، جبکہ اس کی کئی ایک اقسام بھی پائی جاتی ہیں۔ حیاتیاتی جنگ یا بایولوجیکل وار فیئر ایسا شعبہ ہے کہ جس میں ترقی یافتہ اور توسیع عزائم رکھنے والی قومیں ہمہ وقت تحقیق میں مصروف ہیں۔ ترقی پذیر اور پسماندہ ممالک یہ عیاشی فی الحال افورڈ نہیں کر سکتے کہ ان کے ہاں ابھی بنیادی صحت کے مراکز کا وجود ہی نہیں ہے۔ بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار روایتی ہوں یا غیر روایتی، ان کی ایجاد اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا جتنا مشکل ان کو محفوظ رکھنا اور وقت پر اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرنا ہوتا ہے۔ ایٹم بم اسی کی ایک بڑی مثال ہے۔ حیاتیاتی ہتھیاروں کی دوڑ اور تحقیق ایک عرصے سے خبروں کی دنیا سے دور تھی۔ حیاتیاتی ہتھیاروں میں سر فہرست ایسے وائرس کی تشکیل ہے جو دشمن قوم کے کسی فرد یا افراد کو کسی ایسی بیماری میں مبتلا کر دے جو بسہولت پھیلنے کی صلاحیت رکھتی ہو اور جان لیوا بھی ہو، یا کم از کم صحت کے شعبے کو ایمرجنسی سے دوچار کر دے۔ اگر نتیجہ موت نہ بھی ہو تو وہ قوم یا ملک دنیا بھر میں خطرہ سمجھی جائے گی اور آنن فانن تنہائی کا شکار ہو جائے گی، جس کا براہ راست اثر اس کی معیشت پر پڑے گا۔ ماضی میں بھی اس قسم کے ہتھیاروں کا استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ 23 ہجری میں زہر آلود تلواروں اور خنجروں کا استعمال کیا گیا۔ علاوہ ازیں رومی اور یونانی تاریخوں میں درج ہے کہ مردار کنووں میں پھینک دیے جاتے اور پانی کو زہر بنا دیا جاتا۔ 18ویں صدی میں چیچک کے جراثیم انگلینڈ کی فورسز نے امریکیوں میں پھیلائے۔ 1979 میں روس سے حادثاتی طور پر اینتھراکس کے جراثیم ہوا میں تحلیل ہو گئے، جس سے 66 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ 21ویں صدی کے آغاز میں کچھ ایسی ہی تکنیک فصلوں پر بھی کی گئی تاکہ فصلوں میں زہریلے کیمیکل سرایت کر جائیں اور پھر اناج اور پھل وغیرہ سے خوراک کا حصہ بنتے ہوئے وہ انسانی ذہنوں کو مفلوج کر سکیں اور جسمانی صلاحیتوں کو کم کرنے میں تیر بہدف ثابت ہوں، اور دجالی قوتیں آج اس مقصد میں کامیاب ہو رہی ہیں۔ آرٹیفیشل وائرس کی تیاری بھی جنگ کا حصہ ہے۔
ایسی جنگ جس کے فوجی فوائد کی بجائے معاشی اور سیاسی فوائد حاصل کیے جا سکے۔ ناظرین گرامی، بایولوجیکل وارفیئر میں لیبارٹریز وائرس بیکٹیریا میں جینیاتی تبدیلیوں کے ذریعے ایسی طاقتور بیماری تشکیل دی جاتی ہے کہ تشکیل دینے والا ہی اس بیماری کا تریاق کر سکتا ہے۔ صاف ظاہر ہے کہ جو ملک کیمیکل، بایولوجیکل اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی میں سب سے آگے ہوگا وہی ملک سپر پاور کہلائے گا۔ فوجیوں کی تعداد یا ہتھیاروں کی تعداد کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اگر اس قسم کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو جو اس سپر پاور کو تسلیم کرے گا صرف اسی کو ویکسین دی جائے گی۔ آپ موجودہ دور کو اس ویڈیو میں بتائی گئی باتوں سے کمپیئر کر کے بخوبی معلوم کر سکتے ہیں کہ اس وقت دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کی آنکھیں کھول دی ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی ان معلومات سے مستفید ہو سکے۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔